السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال الشاعر: رات جتنی بھی ہو تاریخ سحر تو ہوگی، شب کا یہی انجام آج تک دیکھا ہے، ان کی تقدیر میں زندت ہے بتا دو ان کو، آج پھر جھوٹ صداقت سے اڑت بیٹھا ہے. جناب معزز سامعین و حضرات و معزز علماء کرام، قائدین کی موجودگی میں استحکام پاکستان کے حوالہ سے صرف ایک پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آج ہم یوم آزادی منا رہے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس ملک پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں. تو آئیے ان قربانیوں کو ضائع مت کیجئے، بلکہ ایک پیغام کو نوٹ کیجئے اور اس پہ عمل کیجئے کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان اپنے چہرے کو بدلنا چھوڑ دے، اپنے رنگ، اپنے سنگھار اور اپنے تہذیب و تمدن کو تبدیل کرنا چھوڑ دے، سچی بات کرے، سچ بولے، سچ پہ اڑے، سچ پہ ڈٹے اور سچ پہ کٹے، ایسی زندگی کا راستہ اختیار کرے کہ جس پہ چلنے میں شرمندگی نہیں بلکہ عزت و وقار ملے. زندہ رہے تو اسے زندگی کا نام دیا جائے، مر بھی جائے تو اسے زندگی کا نام دیا جائے. زندہ رہے تو عزت و وقار کی دستار سر پہ سجی نظر آئے، مر بھی جائے تو شہادت کی دستار سر پہ سجی نظر آئے. لوگ اس کے مشن کو دبانا چاہے تو وہ اپنے کردار، اپنے وقار، اپنے اخلاق اور اپنی قربانی سے اپنی قبر کی مٹی کو بھی خوشبودار بنا کے چلا جائے، تب عزت عزت ہوگی، تب وقار وقار ہوگا، تب عظمت عظمت ہوگی، تب اسلام کا نام دینے والوں کا وقار باقی رہے گا. لیکن اگر ڈھیسیوں کے رہنے والوں، اگر ہر کسی کو خوش کرنے کا نشہ دماغوں سے نہ نکلا، ہر کسی کے جوتے سینے کرنے کا رویہ تبدیل نہ ہوا، تو رب کعبہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، یہ زمین رہے گی انشاءاللہ، یہ آسمان رہے گا انشاءاللہ، اس زمین پہ شریعت کا نفاذ چلے گا، اس آسمان سے جو شریعت اتری ہے وہ اس زمین پہ باقی رہے گی. مگر افسوس اس بات کا ہے، درد اس بات کا ہے کہ آج چہرے تبدیل کرنے والوں کی کمی نہیں ہے. لوگوں، تم اس اسلام کو کس شکل میں پیش کرنا چاہتے ہو؟ اور آئیے، آج اس اسلام ہم چاہتے ہیں پاکستان میں اسلام کا نفاذ ہو، چاہتے ہو نا آپ سارے انشاءاللہ. لیکن یہ ہمارے نا اہل وزیر عالم اور ہمارے کچھ جناب جبے جبے والے جناب ٹوپیاں بڑی بڑی رکھی اور اس کی سپورٹ کے لیے سڑکوں پہ نکلے اور یہ کہتا جی 62-63 کو ختم کر دو. کیوں؟ اپنی چوریاں بند کرو، اپنی بکواس آپ بند کرو، 62-63 کو کیوں ختم کروا رہے؟ اور ایک اٹھا کہتا جی 95 سی بھی ختم کر دو. اور قادیانیوں کو تحفظ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میرے بھائیوں، آج میں آپ سے صرف یہ وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ سن 2018 کے الیکشن میں ہم جس کے ساتھ بھی اتحاد یا جہاد کریں، آپ ہمارا ساتھ دیں گے. آپ بلند کر کے اسلام کے لیے نہیں، اب اسلام کے لیے اپنی ذات کے لیے نہیں، اسلام کے لیے دو کے ساتھ تو اٹھو. الاسلام یالو سے مزین ہو کر رہو الدین کلی ہی علم کو لے کر اٹھو، اور کانٹوں کی پیاسی زبانوں کو اپنے پاؤں کے آبلوں کا پانی پلاؤ، صحراؤں میں پاک پانی کی بنیاد رکھو اور ہر خوف سے بے خوف ہو کر ان ظالم لوگوں کو بتلا دو کہ اے چار سوئے زندہ سے ڈرانے والو، شاید تم نے ہمیں بتانے فرات میں دیکھا ہی نہیں. اور آج کی اس کانفرنس، کل میں ایجوکیشن کے ایک بڑے افیسر ہیں جی، ساتھی جانتے، میں نام نہیں لیتا، ان کے پاس بیٹھا تھا تو جڑوں والا سے اتنے فون گئے کہ جناب ایسا کرو، فیصل آباد کے سی او کو فون کرو کہ یہ اسکول میں پروگرام ہو رہا ہے، محکمہ ایجوکیشن کو چاہیے کہ یہ پروگرام نہیں ہونا چاہیے. وہ ساتھی سمجھدار تھے، انہوں نے کہا میں یہ کام نہیں کر سکتا بھائی، کسی اور کو.
और भी बड़ी हस्तियां हैं जिन्होंने फोन किया, अल्लाह इनको हदायत है, माशाल्लाह हमारा प्रोग्राम कामयाब हुआ है। ऐ चार सूर जिंदा से डराने वालों, शायद तुमने हमें मितान फरात में देखा ही नहीं। रब्बे काबा की कसम, जिंदा और जवेद है हम, मौत से डरना तो हमने सीखा ही नहीं। देख फिरौन के लहजे में हमसे बात न कर, हम तो पागल हैं तुम जैसे खुदाओं से उलझ पड़ते हैं। वा आखिर दावना अल्हम्दुलिल्लाह।